قبلہ حاجی صاحب نے فرمایا ہے کہ مدینہ پاک کا بھی ذکر ہونا چاہیے. ہو تیری جا کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جس دیکھنی ہو جنت جس دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دے کیا ہے جس دیکھنی ہو جنت جس دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے. چاند تاروں کی بات ہوتی ہے سامنے جب وہ ذات ہوتی ہے ایسا لگتا ہے دن نکل آیا جب مدینے میں رات ہوتی ہے جس دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دے کیا ہے. حاجی آو شہنشاہ کا روضہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو غور سے سلطریدار کعبے سے آتی ہے صدا میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روضہ دیکھو جس دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے. راج اس دیکھنے والے کہ میں صدقے جاؤں راج اس دیکھنے والے کہ میں صدقے جاؤں اس نے سب دیکھ لیا جس نے مدینہ دیکھا جس دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے. روضے کے سامنے دعائیں مانگتا تھا روضے کے سامنے میں یہ دعائیں مانگتا تھا میری جان نکل تو جائے میری جان نکل تو جائے یہ سما بدل نہ جائے میری جان نکل تو جائے یہ سما بدل نہ جائے. کیسی وہاں کی راتیں
تھی وہاں کی راتیں، کیسی وہاں کی باتیں، انہیں پوچھ لو نبی کا جو مدینہ دے گیا ہے، انہیں پوچھ لو نبی کا جو مدینہ دے گیا ہے، نہ یہ بات شان سے ہے نہ یہ بات مال و در کی، نہ یہ بات شان سے ہے نہ یہ بات مال و در کی، وہی جاتا ہے مدینے، وہی جاتا ہے مدینے، وہی جاتا ہے مدینے، آقا جسے بلائے وہی جاتا ہے مدینے، آقا جسے بلائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دے گیا ہے، وہ ظہور یار میرا، وہی غمگسار میرا، میری قبر پہ جو آئے، میری قبر پہ جو آئے، نعت نبی سنائے، میری قبر پہ جو آئے، میری قبر پہ جو آئے، نعت نبی سنائے، وہ ظہور یار میرا، وہی غمگسار میرا، میری قبر پہ جو آئے، نعت نبی سنائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے۔